अजीत डोवाल का मास्टर प्लान है कि पाकिस्तान को मगरबी सरहद से दबाव डाला जाए। अफगानिस्तान की सरजमीन भी इस्तेमाल नहीं होगी किसी भी दूसरे मुल्क के खिलाफ। हिंदुस्तान के लिए ये एक बहुत ही बुरी खबर है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी होगी, हम उसको कबूल नहीं करेंगे कि अफगानिस्तान के तालिबान के पास देयर इज नो अदर ऑप्शन। नाज़रीन, आज़ाद डिफेंस के साथ मैं अदनान हैदर। आज जो सबसे अहम खबरें हैं वो अफगानिस्तान से मुताल्लिक हैं, लेकिन हिंदुस्तान में आपको पता है हैपनिंग हमेशा रहती है और वो हैपनिंग हासेदार भी होती है। उस हैपनिंग में बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि मुझे हैरानी भी होती है कि 1.5 अरब इंसानों का मुल्क है, लेकिन उनके पास शायद अपनी आवाम के लिए करने को कुछ नहीं है। तो हम हिंदुस्तान और अफगानिस्तान दोनों पे बात करेंगे। तो अफगानिस्तान से शुरू करते हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी पिछले 2 महीने से मुसलसल बढ़ती चली जा रही है और उसकी बड़ी वजह जो है पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ और वो दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में अफगान शहरियों का मुलविस होना और साथ ही TTP और दीगर तंजीमें जो अफगानिस्तान के अंदर मौजूद हैं वहाँ प्लान करती हैं और पाकिस्तान में उन हमलों को एग्जीक्यूट करती हैं। पाकिस्तान का मुतालबा है अफगानिस्तान को उन तमाम दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ और उन तमाम दहशतगर्दों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई करनी होगी। अगर अफगान तालिबान ये नहीं कर सकते तो पाकिस्तान को बताएं, पाकिस्तान उन ठिकानों को निशाना बनाएगा और वहाँ मौजूद दहशतगर्दों के खिलाफ खुद कार्रवाई करेगा। और साथ साथ ये भी कहा गया कि अफगानिस्तान को अपनी पॉलिसी को वाजे करना होगा दहशतगर्दों को लेके। अब मुत्तकी साहब हिंदुस्तान जाते हैं, पीछे से बॉर्डर पर क्लैशेस शुरू हो जाते हैं। हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा रोल है ऑफ कोर्स अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो एक टेंशन है, और मैं हमेशा से कहता हूँ ये अजीत डोवाल का मास्टर प्लान है कि पाकिस्तान को मगरबी सरहद से दबाव डाला जाए और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान टेंशन को क्रिएट किया जाए ताकि पाकिस्तान हिंदुस्तान की जानिब रुख ना करे, हिंदुस्तान सुकून से बैठ के पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करता रहे। ये उसका मास्टर प्लान है। अब उस पर अमल दरामद करने की वो भरपूर कोशिश करता है, उसमें कामयाब नहीं हो पाता। और जो अब अफगानिस्तान में डेवलपमेंट हुई है उससे इस मास्टर प्लान को एक बहुत बड़ा डेंट पड़ा है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का दौर में जंगबंदी भी हुई, दोहा से शुरू हुआ। दोहा के बाद इस्तांबुल के बाद सऊदी अरब में ये मुज़ाकरात हुए। 2 दौर हो चुके हैं, इसके अलावा दोबारा भी एक दौर सऊदी अरब में होने जा रहा है। पाकिस्तान का एक वाज़ेह मुतालबा था जो मैंने आपको बताया। उसके अलावा पाकिस्तान का मुतालबा था कि अफगान तालिबान और उनके जो अमीर हैं मौलवी हैबतुल्लाह खानज़ादा वो एक फ़तवा दें और जिस फतवे में लिखें कि जो अफगानिस्तान से लोग पाकिस्तान पे हमला करते हैं वो गैर शरई है। साथ में ही वो ये भी कहते हैं कि दहशतगर्दी की कोई भी कार्रवाई अगर दहशतगर्दी की होती है वो गैर शरई होगी और गैर इस्लामी होगी। ये मुतालबा था पाकिस्तान का, और इस तरह का फतवा देने के लिए अफगान तालिबान तैयार नहीं थे। हर मीटिंग में जब भी मुज़ाकरात हुए पाकिस्तान की जानिब से मुतालबा रखा गया, लेकिन तालिबान की जानिब से हमेशा इनकार ही आया। अब डेवलपमेंट ये हुई है, काबुल के अंदर 2 दिन पहले बहुत बड़ा एक इजलास हुआ है उलमा कराम का। पूरे अफगानिस्तान से हर ज़िले से मोतबर उलमा हजरात काबुल पहुँचे इस इजलास में शिरकत करने के लिए। और हर ज़िले में एक उलमा कौंसिल भी होती है अफगानिस्तान के अंदर, जिसमें मुख्तलिफ 5, 7, 8 मेंबर्स होते हैं उलमा कौंसिल के। और ये जो उलमा कौंसिल के मेंबर्स होते हैं हर ज़िले में, इनका इंतखाब खुद बज़ाते खुद तालिबान अमीर मौलवी हैबतुल्लाह खानज़ादा करते हैं। और इतलात ये हैं कि दीगर उलमा को भी हर ज़िले से बुलाया गया और हर ज़िले से उलमा कौंसिल के 2 से 3 उलमा को कम अज़ कम मदऊ किया गया। लगभग 1000 के करीब ये तादाद बताई जा रही है जिन्होंने इस उलमा अकराम का जो इजलास था उसमें शिरकत की। और उस पूरे इजलास के बाद जहाँ तमाम तालिबान की शूरा मौजूद थी, बड़ी लीडरशिप मौजूद थी, 5 नुकात का जो है वो करारदाद पेश हुई और जिसको मंजूर किया गया। उस करारदाद में जो दूसरा नुक्ता है वो बड़ा दिलचस्प है और मैं चाहता हूँ कि मैं वो आपको लफ्ज़ पर लफ्ज़ अगर बता सकूँ तो ये बड़ा ही ज़बरदस्त होगा ताकि आप उसको सुन सकें और उसकी जो अहमियत है वो जान सकें और वो किसी हद तक पाकिस्तान का जो मुतालबा था उसको माना गया है उस करारदाद के ज़रिए। जो पाकिस्तान का मुतालबा था दहशतगर्दी के हवाले से और दहशतगर्द तंजीमों के हवाले से जो पाकिस्तान में आके कार्रवाइयाँ करते हैं, उस पर पाकिस्तान का एक मुतालबा था कि आप उस पर एक फ़तवा दें। तो अगर अब करारदाद आ गई और उस पर तमाम उलमा इकराम ने उसको इंडोर्स भी कर दिया तो ये बहुत बड़ी कामयाबी भी है पाकिस्तान के मुतालबे को मानने की, जो कि हिंदुस्तान के लिए ऑफ कोर्स एक बहुत बुरी खबर होगी। करारदाद में कहा गया है कि अफगान तालिबान के सुप्रीम लीडर अमीर मौलवी हैबतुल्लाह खानज़ादा ने कहा है कि कोई भी अफगान शहरी
عسکری سرگرمیوں کے لیے بیرون ملک کا سفر نہیں کرے گا، ملٹری کارروائیوں کے لیے بیرون ملک نہیں جا سکتا۔ اگر کوئی اس شک کے خلاف، یہ دوسری شک ہے ویسے ان 5 شکوں میں، اگر کوئی جاتا ہے اور اس شک کی خلاف ورزی کرتا ہے تو یہ جائز نہیں ہوگا، یہ غیر شرعی ہوگا، شرعی کام نہیں ہوگا یہ 7 ان کا۔ اس کے بعد انہیں اسی قرارداد میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو عبوری حکومت ہے طالبان کی افغانستان کے اندر، وہ اس بات کو انشور کرے گی کہ کوئی بھی افغان شہری بیرون ملک نہ جائے جہاد کی غرض سے، ملٹری کارروائیوں کی غرض سے اور لڑنے کی غرض سے۔ تو ایز اٹ از، تو وہ پاکستان کا جو فتوے والا کانٹینٹ تھا وہ نہیں ہے، ایز اٹ از تو آف کورس نہیں ہے، لیکن ایک رستہ ضرور دیا ہے افغان طالبان کی جانب سے اس قرارداد میں، یہ کہہ کر کے کوئی بھی افغان شہری باہر نہیں ہوگا۔ اور اسی قرارداد میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغانستان کی سرزمین بھی استعمال نہیں ہوگی کسی بھی دوسرے ملک کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے۔ تو یہ ایک بڑا واضح کر دیا گیا افغان طالبان کی جانب سے۔ اور خبر جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ٹینشن تھی، مجھے لگتا ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے، بٹ اس قرارداد کے بعد جو فتوے کو لے کے ایک ڈیڈ لاک تھا دونوں ملکوں کے درمیان، وہ شاید اب ایک درمیانی رستہ نکل پائے گا، کیونکہ ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ ان دونوں باتوں پہ عمل درآمد بھی کیا جائے گا۔ کوئی افغان شہری نہیں جائے گا اور نہ ہی افغانستان کی سرزمین کسی بھی ملک کے خلاف استعمال ہوگی۔ تو یہ ایک واضح پیغام دے دیا گیا طالبان کی جانب سے۔ اب ہندوستان کے لیے یہ ایک بہت ہی بری خبر ہے، اور پاکستان کے لیے ہر اچھی خبر ہندوستان کے لیے بری خبر۔ ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ ہمارے بہت اچھے تعلقات ہوں، کلچر سیم ہے، 4.5 کروڑ پٹھان پختون پاکستان میں رہتے ہیں، تو یہ پاکستان ہی ہے، کلچر سیم، زبان سیم، ٹریڈیشنز سیم، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بہت اچھے مراسم ہوں۔ افغانستان ایک ڈیڈ لاک کنٹری ہے، تو اس کی اپنی ڈیولپمنٹ کے لیے بھی ضروری ہے کہ پاکستان کے ساحلوں سے وہ بآسانی تجارت کر سکے۔ افغانستان کے لوگ جو پشتو بول سپیکنگ ہے وہ پاکستان ٹریول کر سکیں، خیبر پختونخوا، پشاور، کوئٹہ آ سکیں اور اپنی میڈیکل، ایجوکیشن اور دیگر جو فیسلٹیز ہیں وہ اس کو اویل کر سکیں۔ تو وی وانٹ دس، اور یہ ڈیڈ لاک ختم ہونا چاہیے دونوں ملکوں کے درمیان۔ اور پاکستان کا ایک واضح موقف ہے دہشت گردی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے شاید پہلے ہی علماء کنونشن سے وہاں انہوں نے خطاب کیا تھا، جس میں انہوں نے واضح کر دیا تھا کہ پاکستان میں دہشت گردی ہوگی، ہم اس کو قبول نہیں کریں گے کسی صورت، زیرو ٹالرنس پالیسی۔ اور افغانستان کو چاہیے تو آف کورس اب افغانستان کے اس قرارداد کے بعد چیزیں مجھے بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو ویسے بھی افغانستان پاکستان کے ساتھ ایک مسلسل جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا، کیونکہ یو این کی سیکیورٹی کونسل میں ایک جو سیشن ہوا ہے افغانستان کے حوالے سے، اس میں امریکہ، برطانیہ، روس کے ایمبیسڈر، یونائٹڈ کنگڈم کے ایمبیسڈر نے بات بھی کی ہے، اور اس میں انہوں نے افغانستان کی سچویشن پہ شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ تو جب عالمی برادری شدید تحفظات کا اظہار کر رہی ہو تو آئی تھنک افغانستان کے طالبان کے پاس دیر از نو ادر آپشن۔ اب ہندوستان کے لیے یہ آف کورس بری خبریں، اور اس کو وہ اپنے انداز سے پریزنٹ بھی کر رہے ہیں۔ ایک جو اور بری خبر ہے وہ یہ ہے ہندوستان کے لیے کہ پاکستان کا جو F-16 پروگرام ہے، وہ اس پہ ہمارا جو گرانٹس تھی وہ رکی ہوئی تھی، وہ اب ٹرمپ کے آنے کے بعد اس کو انفریز کیا گیا۔ تو $686 ملین کی گرانٹ جس سے اپ گریڈ کیے جائیں گے پاکستان میں موجود F-16 طیاروں کو، اور آف کورس یہ 4.5 جنریشن طیارے ہیں، تو ان کی جو آپریشنل لائف ہے وہ اب 2040 تک انکریز ہو جائے گی۔ اور اس اپ گریڈیشن کے فنڈ کے بعد ہندوستان کے سارے ٹی وی اسکرینز پر صف ماتم بچ چکا ہے کہ پاکستان کے F-16 کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک اور بہت بڑا تھریٹ ہے، کیونکہ ہم نے تو MiG کو ریٹائر کر دیا، ہمارے پاس تو پورا فلیٹ ہی نہیں ہے جہازوں کا۔ پاکستان کے پاس جو فلیٹ ہے وہ مزید اپ گریڈ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ او بھائی، ہمارے پاس فائٹر جیٹس کی تعداد ہندوستان سے زیادہ ہے آج کی ڈیٹ میں، آپریشنل طیاروں کی تعداد پاکستان کے پاس، ہمارے پاس 150 سارے JF-17 ہے بھائی، 60 سے زائد ہمارے پاس F-16 ہے، J-10Cs کا نمبر اس کے علاوہ ہے، اور مزید طیارے پاکستان پروکیور کرنے جا رہا ہے۔ تو یہ ایک اور بہت بری خبر ہے ہندوستان کے حوالے سے۔ ہندوستان میں اگر ہم مودی صاحب کو دیکھتے ہیں تو نان ایشوز کو ایشوز بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ پارلیمنٹ میں جہاں بات ہونی چاہیے تھی کہ 80 کروڑ لوگ جو خطۂ غربت سے نیچے رہ رہے ہیں ہندوستان کے، ان کی اپ گریڈیشن کیسی ہونی ہے، وہاں یا تو پاکستان ڈسکس ہوتا ہے یا نان ایشوز کو ایشوز بنا دیا جاتا ہے۔ اب مودی صاحب نے وہاں جو تیسری دفعہ وزیر اعظم ہیں، اور 2 دفعہ جب وزیر اعظم بنے، یہ 2014 سے 19 تک، 19 سے 24 تک، دونوں دفعہ اپوزیشن نہیں تھی، کیونکہ اپوزیشن کے لیے اسپیسیفک سیٹس چاہیے ہوتی جو کہ نہیں تھیں، تو دیر واز نو اپوزیشن لیڈر۔ تو مودی صاحب نے بڑا کھل کے کھیلا،
پہلی دفعہ اپوزیشن کا سامنا کرنا پڑا، لیکن مودی صاحب کی کانپیں ٹانگ گئی ہیں. بلال صاحب کو شورۂ آفاق جملہ، کانپیں ٹانگ گئی ہیں. تو بھائی مودی صاحب کے لیے پریشانی بھی ہے، مودی صاحب کے لیے مسائل بھی ہیں، تو نان ایشوز کو ایشوز بنا کے وہ پارلیمنٹ میں پیش کر. تو عجیب تماشا لگا ہوا ہے اس وقت پارلیمنٹ کے اندر. جو ان کا قومی ترانہ بندے ماترم، اس کو انہوں نے متنازع بنا دیا. انہوں نے کہا جی نہرو صاحب نے جو ترانہ تھا یہ بڑا غلط امپلیمنٹ کیا تھا. تو بی جے پی نے کہا جی کانگریس تو ہے ہی ملک دشمن ان کے حوالے سے. تو اس پر پوری طریقے سے جو ہے وہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے، اور ملک کے اندر سوشل میڈیا اور میڈیا کے لوگ بھی مائک پکڑ کے بندے ماترم کے نعرے لگواتے پھر رہے ہیں. تو جو ایشو نہیں تھا اس کو ایشو بنا کے مودی صاحب پریزنٹ کرتے نظر آ رہے ہیں اور کانگریس پہ الزام لگاتے ہیں. دوسری جانب کانگریس نے بھی ان کو شدید ٹف ٹائم دیا ہے، یہاں تک کہ میں دیکھ رہا تھا کہ امت شاہ صاحب کو ان سردیوں کے موسم میں پارلیمنٹ کی بلڈنگ میں کھڑے ہو کے پسینے چھوٹ رہے تھے. تو وہاں پارلیمنٹ کا جو ایشو ہے وہ قومی ترانہ ہے ہندوستان کا. تو اللہ ہمیں ہندوستان کو ہمیں تو آف کورس ہندوستان کو ایک راہ راست پہ رکھے، تاکہ ہندوستان کی جو عوام ہے جو بیچاری بھوک سے مر رہی ہے، افلاس سے مر رہی ہے، اور ان کا میڈیا ان کو صرف فیک نیوز اور پروپیگنڈا نیوز کی طرف لگا کے بیٹھا ہوا ہے، وہ ریئل ایشوز کی طرف بھی ان کو لے کے. اپنا بہت خیال رکھیے گا ناظرین. اللہ حافظ.